اور ہماری برکتوں کا ایک ذریعہ یہ بھی ہے کہ ہم کو ہر کام صبح سویرے شروع کرنے کی ضرورت ہے. دوستو ہمارے کاروبار 10, 11, 12 بجے شروع ہو رہے ہیں, ہمارے کام 10, 11, 12 بجے شروع ہو رہے ہیں, یعنی ہم رات میں سوتے ہیں 12 بجے, اٹھتے ہیں 9 بجے, برش کرتے ہیں 10 بجے, ناشتہ کرتے ہیں 11 بجے, پھر نواب صاحب نکلتے ہیں 12 بجے اپنے گھر سے, تو یہ سے برکت نہیں ہوگی. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم بارک لامتی فی بکورہا, اللہ کے رسول کیا کہہ رہے ہیں, اے اللہ تو میری امت کے صبح سویرے میں برکت عطا فرما. تو امت کے لوگ جب تک صبح سویرے کام شروع نہیں کریں گے برکت نہیں ہوگی. ظہر میں کاروبار شروع کر رہے ہیں تو برکت نہیں ہوگی, 11 بجے کاروبار شروع کریں تو برکت نہیں ہوگی. ہر کام صبح سویرے شروع کرنا ہے. سفر میں نکلنا ہے تو صبح سویرے نکلیں, کاروبار صبح سویرے شروع کریں, اپنا کام صبح سویرے شروع کریں تو صبح سویرے سوتے رہنا, دن چڑھے اور دوپہر کے موقع پر کاروبار شروع کرنا, یہ برکت کے اٹھنے کا ذریعہ ہے, برکت کے ختم ہونے کا ذریعہ ہے. تو گویا آپ اپنے کاروبار میں برکت چاہتے ہیں, زندگی میں برکت چاہتے ہیں, تو سارے کے سارے ایکٹیویٹیز, آپ کے سارے کام صبح سویرے شروع کرنے کی ضرورت ہے. دوستو آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.